अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं, कैसे मिजाज हैं। बिल्कुल खैरियत से होंगे। दोस्तों, अभी कुछ देर पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें यही ज़िक्र था, और मतलब चक्री के हवाले से पानी था कि भाई उससे ये होगा कि आपका तीतर गुस्सा, लड़, मस्ती, मकसद ऐसा नहीं करेगा जिससे वो टाइम ख़राब करे अपना चक्री के अंदर, वो खड़ा होके बोलेगा। तो उस हवाले से एक तो वो पानी था। अभी एक वहीं पे ज़िक्र हुआ था मेरा कि तीतर को चक्री के अंदर ज़्यादा आवाज़ कैसे कराई जाए। बहुत आजमाया हुआ मेरा ये पानी है। स्पेशली जो दरमियानी तबीयत, मतदल तबीयत और ठंडे मिजाज के तीतरों के लिए बहुत अक्सीर है। बहुत ज़्यादा गर्म मिजाज तीतर को, उसको ये है कि ये पानी थोड़ा पतला करके दिया जाता है। उसकी तफसील मैं देता हूँ आगे। तो उस हवाले से पहले तो ये था कि वही वाली बात पुरानी वाली वीडियो की कि टाइम की किल्लत की वजह से मैं काफ़ी अरसे से, महीना डेढ़ महीने से वीडियो नहीं रख पाया। तो आज दोस्तों से थोड़ी बहुत हेलो हाय भी हो गई और कुछ नई पुरानी बातें भी हो गई। तो वही वाली बात मैं जो पहली वीडियो में भी कर चुका हूँ, इस वीडियो में भी यही कर रहा हूँ। सारे दोस्तों से एक दफ़ा फिर ये मेरी गुजारिश है कि काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, फैलाएं। ये सदका जारिया है। आपके सिर्फ एक शेयर के बटन दबाने से पता नहीं कितने लोगों तक ये वीडियो जाएगी। हो सकता है कोई बंदा, किसी बंदे का तीतर इसी इंतज़ार में हो कि कोई ऐसी चीज़ मिल जाए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हमारे पाकिस्तान के अंदर सिंध या पंजाब या मकसद जहाँ पे शौकीन है, ज़्यादातर बड़े शिकारी लोग होते हैं, वो चीज़ बताते नहीं हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर उनकी मेहरबानी होती है तो वो चीज़ बना के बनी बनाई दे देते हैं। तो बहरहाल उनकी ये भी मेहरबानी कि बनी बनाई देते हैं। तो काफ़ी तो ऐसी चीज़ें हैं जो ना बना के देते हैं ना बताते हैं। तो ऐसे हवाले से नए हज़रात जो शौकीन दोस्त हैं, हमारे बच्चे हैं, उनके लिए ये चीज़ मेरी ये है कि मैं चीज़ उनको बता दूं। तो उनका भी फ़र्ज़ है, जो आप देखने वाले हो, कि इस चीज़ को आगे पहुंचाओ। इस यूट्यूब की वीडियो की लिंक भेज दें, आके वीडियो को भेज दें, कुछ भी करें। शेयरिंग बहुत ज़्यादा करें, शेयरिंग रुकनी नहीं चाहिए इस वीडियो की। और सब्सक्राइब तो बहुत ही मस्ट है, उसको ज़रूर करें। इससे ये होगा कि चैनल की रेटिंग बढ़ी रहेगी और बढ़ती रहेगी, बनी रहेगी। और घंटी के बटन को अगर आपने दबाया हुआ है, जिस तरह पिछली मेरी वीडियो आई थी, सेम अभी से कुछ ही देर के बाद ये मेरी वीडियो पे अपलोड हो गई। तो इससे ये होगा कि आपको मेरी वीडियोस को ढूंढना नहीं पड़ेगा। बस जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा, आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आना शुरू होंगे। आप यूट्यूब खोलेंगे, बार बार सामने ही वो आती रहेगी मेरी वीडियो। इसका ये फ़ायदा है। तो ये सिलसिला है। अभी जो मैं पानी आपको दोस्तों के गोशगुजार करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ, उनके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि चक्री के अंदर आपका तीतर ज़्यादा आवाज़ें कैसे और किस तरीके से मारे, और उसको मारनी चाहिए। ज़्यादा आवाज़ लगाएगा, अगर पिछले में अगर आप मतलब आपकी अपनी रूटीन के हिसाब से 20, 22, 25 आवाज़ भी अगर बढ़ गई तो ये हमारे लिए कामयाबी है। 10 भी बढ़ गई तो कामयाबी है। बाकी जितना भी मैंने ये लोगों को पानी बताया है, दिया है, तो 20, 22, 25, 30, 35 तक आवाज़ों तक फ़र्क आया तीतर का। और तबीयत भी माशाल्लाह बहुत अच्छी, और मस्ती वगैरह हर चीज़ में बिल्कुल सेट हैं। तो वही दोस्तों से गुजारिश, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोज़ आप तक बिला रोक टोक पहुँचती रहें। अभी मसला ये है कि इसमें ये जो मैं चीज़ आपको आपके नज़र करना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ, इसमें अभी आपने क्या करना है अंदाज़े से, क्योंकि इसमें मैं वो सारी चीज़ें किस तरह बनाना है, किस तरह देना है, और क्या क्या चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें मैं आप दोस्तों को सामने रखता हूँ। आप वही वाली बात पहले भी वीडियो में कर चुका हूँ। आप इस वीडियो को एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 4 दफ़ा, 5 दफ़ा, जितनी दफ़ा भी देखें, उसको गौर से सुनें, और जब तक ये चीज़ समझ में ना आए आप वीडियो को देखते रहें। क्योंकि काफ़ी मेरे दोस्त हैं, वो वीडियो की हेडिंग या थोड़ी शुरुआत सुन लेते हैं, फिर फ़ोन पे उनका मकसद प्रेशर होता है कि व्हाट्सएप पे, फ़ोन पे कि भाईजान बताएं, भाईजान बताएं। तो क्योंकि टाइमिंग का सिलसिला होता है, तो मैं इसलिए एक एक चीज़ छोटे बच्चों को, जिस तरह प्राइमरी के बच्चों को, 5वीं दर्जे की क्लास के बच्चों को तफसील से समझाते हैं, मैं इसी तरह कोशिश करता हूँ कि अपनी वीडियो में आप लोगों के नज़र रखूँ ये चीज़ें। तो आप इसको नोट करें। इसमें आपने क्या करना है, तकरीबन हम वज़न चीज़ें उठानी है। कोई एक आध चीज़ छोटी होगी तो वो मैं आपको बताता हूँ। अभी जिस तरह मकसद 3 चने के बराबर, 3 चने होते हैं, सूखे चने जो हम चावल में, देगों में, बिरयानियों में डालते हैं, वो चने बोल रहा हूँ। उन 3 चनों के बराबर आपने मिश्री उठानी है।
اور ان سے تھوڑا کم سونف اٹھانے ہیں، اور تقریباً اس جتنے سونف جتنے گلاب کی پتیاں سوکھی وہ اٹھانی ہے، اور ملیٹھی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہو، مقصد 1 انچ کا ٹکڑا کافی ہے وہ ہونا چاہیے، اور ایک چھوٹی الائچی ہری والی، ایک ہری چھوٹی الائچی 1 عدد، اور بریانی کے اندر ہم ڈالتے ہیں بادیان، بادیان کا پھول ہوتا ہے، اس کے کونے کونے ہوتے ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے اس کا ایک کونا، مطلب ایک ستارے کی طرح ہوتا ہے، اس کا ایک جو ستارے والا ٹکڑا ہے آپ نے وہ صرف جو ہے اس کو آپ نے وہ توڑنا ہے، اس کو توڑ کے آپ نے جو ہے ان سب چیزوں کو آپ نے مکس کر دینا ہے، اور آپ نے اس میں املتاس ہوتا ہے، املتاس کو توڑیں گے تو اس کے اندر پردے نکلتے ہیں کالے کالے، تو اس کے کالے پردہ جو ہوتا ہے آدھا پردہ آپ نے اس میں وہ پانی میں آپ نے اس کو بھگو کے رکھنا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے اس کو رات کو بھگو کے رکھنا ہے اور صبح کو دینا ہے۔ تو ابھی اس کو دینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اگر تیتر بہت ہی ٹھنڈے مزاج کا ہے تو آپ اس کو چکری سے 1 دن پہلے دے دیں، اگر گرم مزاج کا ہے تو چکری والے دن بھی دے دیں، اور اگر تیتر آپ کا بہت اچھی مستی کے اندر ہے، تیتر سیٹ ہے، تو کوشش کریں، کیونکہ اس کا جتنا زیادہ تر رزلٹ آیا ہے مجھے وہ ملا ہے چکری والے دن، چکری والے دن آپ نے پانی ادھر رکھ دینا ہے، کیونکہ جیسے ہی یہ سارا دن بولے گا، ہیٹ ہوگا، مستی میں آئے گا، پھر جیسے یہ پانی پیتا جائے گا تو شام تک جب کاؤنٹنگ ہوتی ہے اس وقت کاؤنٹنگ میں جو ہے یہ اپنی پانی جو ہے اپنا اثر دکھانا شروع کر دے گا۔ تو وہی والی بات کہ اس کو دینا کس طرح ہے، چکری والے دن دے دینا ہے، صبح کے ٹائم پہ آپ نے اس میں اس کی ڈولی میں ڈال دینا ہے، ڈولی بھر دینی ہے، اور جو ہے اس کو آپ نے چیزیں کیا کیا ہیں ایک دفعہ پھر بتاتا ہوں، میں ریپیٹ کرتا ہوں، تقریباً 3 چنے کے برابر مصری ہو، سونف ہو اس سے کم ہو، اور سونف کے برابر سوکھی گلاب کی پتی ہو، 1 انچ ملیٹھی کا ٹکڑا ہو، اور املتاس کا آدھا کالا پردہ ہو، اور جو ہے وہ بادیان کا پھول اس کا ایک ٹکڑا ہو، اس کو وہ چاروں طرف سے ستاروں کی طرح کونے ہوتے ہیں، ایک کونا اس کا، اس کو آپ نے پانی میں بھگو کے رکھنا ہے۔ پانی کتنا ہونا چاہیے؟ پانی تقریباً 1 گلاس سے کچھ کم ہو، 1 گلاس سے کم ہو، آدھے گلاس سے زیادہ پانی ہو، یہ کافی ہے پانی۔ رات کو بھگو کے رکھیں، صبح کو چھان کے اس پانی کو اپنے ساتھ شیشی میں لے جائیں، چکری میں جب آپ سیٹ کر کے رکھنا شروع کر دیں تیتر، وہاں پہ اس کی ڈولی بھر دیں، تو انشاءاللہ یہ تیتر آپ کو بہت ہی اس سے رزلٹ بھی دے گا، فائدہ بھی دے گا، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو یہ تھیں آج کا یہ دوسرا نسخہ، کیونکہ میرے خیال میں ایک ہی دن کے اندر 2 نسخے مجھے یاد نہیں پڑ رہا میں نے رکھے ہوں، بس صرف اس وجہ سے رکھے ہیں کیونکہ ایک تو چکری کا اوپر سے سیزن چل رہی ہیں، چکریاں دھڑا دھڑ ہو رہی ہیں اسپیشلی پنجاب کے اندر، اور دوسرا یہ کہ جو ہے سلسلہ موسم بھی حسب معمول جو پچھلی سالوں کے حساب سے اس دفعہ موسم بھی سیٹ نہیں رہا، موسم ہمارے حساب سے سندھ کے اندر پچھلے 2 دنوں سے گرمی پڑنا شروع ہوئی ہے، اس حساب کی جس حساب میں تیتر اپنی فل مستی میں فل بلار میں آ جائیں، نہیں تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ دن کو گرمی رات کو ٹھنڈ، تو تیتر اپنے اس حساب سے نہیں آ رہے تھے۔ تو یہ چیزیں تھیں تمام دوستوں کے، تو اس حوالے سے ٹائم بھی بہت تھوڑا ہے، تو آپ اس کو سیٹ بھی کریں اور بنائیں بھی، اس ویڈیو کو 1 دفعہ دیکھیں، 2 دفعہ دیکھیں، 3 دفعہ دیکھیں، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی چیز، اور آپ اس کو استعمال کریں، بہت اچھا رزلٹ ملے گا۔ اگر کوئی دوست نیا ہے یا شروع میں استعمال کرنا چاہ رہا ہے تو اس کو پہلے پانی کو بنائیں، اور کوئی اتنا بڑا اس کے اندر راکٹ سائنس نہیں ہے پانی کے اندر، آپ اس کا پانی بنائیں، اور اس کے بعد جو ہے اس پانی کو آپ جب ٹرائی لیں تو چیکنگ کریں تیتر کی، اس وقت دے کے دیکھیں تو تیتر بالکل سیٹ ہو جائے گا۔ اچھا، اس پانی کے اندر ایک خاص بات ہے، تو کوئی تیتر جو ہیں وہ تھوڑے چکری کے بعد ہیٹ ہو جاتے ہیں، اگر گرم ہو جاتے ہیں، اگر ہیٹ اور گرم ہو گئے ہیں تو آپ کیا کریں، اس کا توڑ بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو۔ اس کا توڑ یہ ہے کہ دوسرے دن مٹی تو مسٹ ہے، دینی ہی دینی ہے، آپ یہ یاد کر لیں، سارا دن دینی ہے، چکری کے دوسرے دن مٹی، پر اس دن جو ہے آپ اس کو تقریباً 11-12 بجے کے بعد آپ اس کو بکری کا دودھ مل جائے تو بہت اچھا، نہیں تو گائے کا دودھ کوشش کریں۔ اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں اندر تھوڑا پانی ڈال کے مکس کر کے اور وہ اس کو پلا دینا ہے، اور اتنا پلائیں کہ آپ اس میں ڈالیں وہ جتنا وہ پی سکے، پھر نکال کے رکھ دینا ہے، مطلب پھر گرا دینا ہے، پھینک دینا ہے، بس یہ اس کا توڑ ہے۔ تو یہی سلسلہ تھا، سارے دوستوں کو
اس حوالے سے کہ دوستوں کی رہنمائی ہو جائے۔ انشاءاللہ پھر میں کچھ ہی دنوں کے اندر بہت جلد کچھ ایک آدھ اور چکری کے حوالے سے، مستی کے حوالے سے، ابھی اس دفعہ جو نیکسٹ میں ویڈیوز رکھوں گا وہ مستی اور بولاری فل پکڑنے کی حوالے سے یہ میری ویڈیوز ہوگی۔ تو انشاءاللہ دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ میری بہت جلد نیکسٹ ویڈیو آئے گی۔ تو جاتے ہوئے ایک دفعہ پھر میں دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، پلیز اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو شیئرنگ کریں اور لائک کریں۔ تو تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔